سر چھوٹا بھائی میرا ممو کا بیٹا دکان سے کام کرتا شہر وہ شہر وہ نیا کون مارے ہے ٹھیک ہے میرے تو چھوٹا گیا پوچھنا ہاں جی کی گل ہے انہوں آتا تما لگنا پوچھنے والا یہ میرا ملازم ہے چھوٹے بھائی نے انہیں آخیا کہ تھوڑی جی گل تمیز نہ کر ان چنو راڈ سی راڈ کارڈ مارے بھائی چھوٹے بھائی کے سر میں اسی بعد پوچھن گئے ہاں ٹھیک ہے جانے ہاں جی سلام علیکم کرتے گیا ان چنو سان بھی جوڑ گئے اے میں بھی مضروب ہاں اے بھائی ویکو ٹھیک ہے اس تو بعد یہ چیز ویکو ٹھیک ہے وہ بھائی یہ مضروب نے سارے ٹھیک ہے ہوں اِسی دسو کی کریے ہوں اِسی ہاسپٹل آئے ہاں گم نال ہی جڑے مرنے والے نو آپ آدھے نا نکلو تے پرچے کروا دیے دن اگلی گل دسنے آپ ٹھیک ہے سر اِسی چاہتے ہیں ساری ایف آئی آر ہوے ملزم سارے جڑے نو پولیس پھدے ٹھیک گرفتار ہو سر